میں ہوں طارق چودھری، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بروقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجئے۔ ہاں ٹک دیئے کوندل دیئے ایک ٹیکس لے دیئے چالا کوندل یار جڑاؤ یار گاہ دوسرے اللہ سے پردی بیٹھ جڑاؤ گا بڑا چل پتر شاباش پتر شاباش سمر دے چل دوئی گاہ لیا پہلے ایک ویڑی چڑھ گئی جی کوندل دی کوندل تو 5 کلو میٹر پیچھے چل بھائی دوسرے نمبر ہے آگے ٹیکس لے دی گاہ سمرتے سمرتے جڑا بھائی سمرتے شاباش یہ ٹیکس لے دی گئی جی دو کا والا دیا گیا جی دونوں کا بنا بچیاں جا بھائی وہ اٹک دیے اے آ گوندل دیا اے اپنی اینڈ تے جڑی جانی انہوں وچ لا دے کوئی گل نہیں کر لینا سن لو اترے اے تیسری بچی چڑھ گئی گوندل دی وچ لا یہ بچے دا تو یار اٹک دی نے پٹرول پمپ دی اٹک پٹرول اللہ وارث سنبھل تے یار اے تریڈی کا دے تریڈی کا دے بچے نو چار ڈنگل لدے گا جی تین ڈنگر اگے آ گیا جی چوتھی بچی پیچھے آ گئی جی جنگلا مار بھائی پیچھے ہاں پہنچ گئی پہنچ گئی ترپال تو بن یار وہ تو ترپال بننے لگا جی اچھا چیک کر لو نمبر جی 3167947 ڈرائیور کا نمبر ہے جی یہ اگے آ گیا جی 17 مارچ 86 18 جی ترپال بن رہا جی جھٹکا لا بھائی جھٹکا لا ترپال بن سونی کا ترپال بننے نہیں ہوا نہ پوے ڈبل ترپال اتنے پاؤ یار یہ رہی جا سی نا اتنے ڈبل کر لو ساری ہیٹا مکمل تکرا جا سی دوری ترپال پروا رہے ہیں جی اتنے دیکھو جی چھک تو ڈبل ترپال پوا دیتی ہے جی مگر ترپال کا کت بننا ہے ترپاش کو بند ہے مکمل ہو گئی گڈی نمبر دسی بھائی اپنا 0 3 6 9 47 ٹھیک ہو گیا 3167947 0 300 پورا 3 6 9 47 اللہ اس پوری گڈی نکل گئی جی